نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد السلام علیکم دوستو امید ہے سب خیر و عافیت سے ہوں گے آج ہم ایک خاص نسخہ اکسیر برائے کمی دودھ بہت اچھا نسخہ ہے دودھ کی کمی کے لیے جو مائیں بچے کو دودھ پلاتی ہیں دودھ کم ہے بچے کی بھوک زیادہ ہے یا کسی بھی خشکی کی وجہ سے دودھ کی کمی ہو گئی ہے دودھ خشک ہو گیا ہے رطوبات کی کمی سے خشکی سے گرمی سے یا کوئی اور انفیکشن ہے جس کی وجہ سے دودھ کی مقدار بہت کم ہو گئی ہے یا بالکل ختم ہو گئی ہے اس کی دوبارہ پیدائش کے لیے دودھ جاری کرنے کے لیے ایک خاص نسخہ آپ کی نظر کرتے ہیں ستاور پانچ تولہ ہے سونف پانچ تولہ ہے زیرہ سفید پانچ تولہ ہے شکر خام دس تولہ ہے تمام ادویات کا سکوب بنا لیں اور شکر اس میں آپ شامل کر لیں چھ ماشا صبح اور شام دودھ کے ساتھ کھانے کے ایک گھنٹے کے بعد آپ استعمال کریں جب عورتوں کے کو بچے کی پیدائش پر دودھ نہیں اترتا پہلے دن سے نہیں اترتا کافی دن جو ہے وہ دودھ کی وجہ سے پریشان ہوتے ہیں ان کے لیے بھی یہ خاص نسخہ ہے اس کے مطابق یہ نسخہ استعمال کیا جائے تو دودھ کی خرابی دودھ کی کمی دودھ کی کڑواہٹ اور دودھ کے اندر جو ہے مطلب کوئی پس کا آنا تمام چیزوں کے لیے بہت اچھا نسخہ ہے دودھ کو پورا کرتا ہے اور عورتوں کی صحت کے لیے ان کی رطوبات کے لیے اور ان کے جسمانی قوتوں کے لیے بہت اچھا نسخہ ہے خود تیار کریں اچھے ذائقے کے اندر منگوانے کے لیے ہمارا واٹس ایپ نمبر 0363-16-999 اس نمبر پر رابطہ کر کے آپ منگوا سکتے ہیں عورتوں کے امراض پر مکمل کورسز تیار شدہ اچھی پیکنگ میں مردوں کے امراض پر مکمل کورسز نامردی کورس مردانہ کمزوری کورس ٹائمنگ کورس بانجپن کورس سوزاک کورس ذکاوت حص کورس صورت انزال کورس اس طرح کے مردوں کے تمام قسم کے کورسز تیار شدہ منگوانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں پاکستان بھر میں اور دوسرے ممالک میں میڈیسن بذریعہ ڈاک بھیجی جاتی ہے منگوانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں ہماری ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں دوسری ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں السلام علیکم